وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قابل سر احترام اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے 18واں پارہ سورہ مومنون اور اس کی 62 نمبر آیت مبارکہ سے آج ہماری تلاوت کا آغاز ہے. اس سے پہلے ہم نے جو کچھ پڑھا متصل چند آیات مبارکہ میں, ان کا موضوع یہ تھا کہ کچھ لوگ اپنی سوچ کے اعتبار سے اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں بھلائی عطا فرما رہا ہے کیونکہ اللہ نے ان کو بیٹے دیے ہیں اور اللہ نے ان کو مال دیا ہے. اللہ فرما رہا ہے کہ دنیا داری میں سے کسی چیز کا بندے کو مل جانا یہ اللہ کی رضامندی کا جو اعلان اور ثبوت ہے وہ نہیں ہے. بے عین ہی اسی طرح جس کے پاس دولت اور اولاد کی کمی ہو تو اللہ اس سے ناراض نہیں ہوتا, اسی طرح جس کو اللہ زیادہ دنیا عطا فرما دے ضروری نہیں کہ اللہ اس سے راضی بھی ہو جائے. اللہ غریب سے بھی راضی ہو سکتا ہے, اللہ امیر سے بھی راضی ہو سکتا ہے. اللہ کی رضا کا معیار وہ ہے جو ہم نے پچھلی آیات میں پڑھا تھا کہ وہ لوگ ان سے اللہ راضی ہے جو اللہ سے ڈرتے ہیں, اللہ کی آیات پر ایمان رکھتے ہیں, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے, اللہ نے جو دیا ہے وہ اللہ کے راستے میں وہ خرچ کرتے ہیں, اور وہ لوگ بھلائیاں کمانے میں جلدی کرتے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جن سے پھر اللہ راضی ہے. آج کی آیات مبارکہ میں کفار کو زیادہ خطاب کیا گیا ہے کیونکہ یہ سورت مکی ہے اور مکے کے لوگ کافر بھی تھے اور مشرک بھی تھے. بڑے تھوڑے لوگ تھے جو ہجرت تک دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تھے, اور کہا جاتا ہے کہ ان کی تعداد 40 اور 40 تک کے قریب تھی, اور جو ہجرت کرنے والے تھے پھر وہ اس سے کچھ زیادہ تھے. تو آج کفار کو یہ بتلایا جا رہا ہے کہ تم یہ نہ سمجھو کہ اسلام جو تمہیں دیا جا رہا ہے اس کو تم برداشت کرنے کی طاقت نہیں رکھتے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کو وہی کچھ دیا ہے جو وہ برداشت کر سکتا ہے. پھر ہاں, ہمارے ہاں ایک ایسی کتاب موجود ہے جو تمہارا ایک ایک لمحہ اور تمہارے ایک ایک کال اور فیل کا حساب تمہارے سامنے ایک دن رکھ دے گی, اور تمہارے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا نکلف نفسا الا وسعها ولدینا کتاب ینطق بالحق وهم لا یظلمون. ولا نکلف واو کا معنی اور لا نکلف, ہم مکلف نہیں بناتے, ہم تکلیف نہیں دیتے نفسا کسی شخص کو بھی الا وسعها مگر اتنی جتنی اس کے اندر وسعت ہے اور طاقت ہے. یعنی اگر کوئی ذہن میں یہ کافر سوچتا کہ میں نمازیں کیسے پڑھ سکتا ہوں 5 وقت کی اپنے کام چھوڑ کے, میں سال پورا محنت سے کماؤں اور سال کے بعد اس میں سے میں 2.5% اللہ کے راستے میں دے دوں تو یہ مجھ سے کیسے ہو سکے گا, میرے تو اپنے اخراجات پورے نہیں ہوتے. اس طرح اسلام کے معاملات, سود سے بچ جانا, اپنے آئلی اور خاندانی نظام کو بہتر کر لینا, عرب میں جو چیزیں رائی تھیں معاشی حوالے سے اللہ ان کو اس بات کی تسلی دے رہے ہیں کہ ہم تو تکلیف نہیں دیتے کسی شخص کو مگر اتنی جس کی اس کے اندر طاقت ہے. پھر ان کو تھوڑا سا خوف آخرت دیا گیا, ان کو کہا گیا کہ مر کے تم نے ہمارے پاس آنا ہے. ولدینا کتاب ینطق بالحق, ہمارے پاس ایک کتاب ہے تمہاری طرف سے جو لکھی جا رہی ہے, تم بولتے ہو, تم کچھ کہتے ہو, تم کچھ کرتے ہو تو ہمارے ہاں وہ کمپوز ہو رہا ہے, ایک کتاب بن رہی ہے جو کتاب تمہارے قیامت والے دن کھول کے تمہارے ساتھ رکھ دی جائے گی. ولدینا واو کا معنی اور لام تاکید کے, لام لدا اور لدینا یہ پورا ایک لفظ ہے جو ملکیت کے اور آنر کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے. ولدینا اور ہمارے پاس ہے کتاب, ایک ایسی کتاب, ینطق جو بولتی ہے, بالحق سچ سچ بولتی ہے, حالانکہ کتاب تو سچ سچ نہیں بولتی لیکن کتاب میں جو لکھا ہے وہ بالکل ان کے کہے ہوئے اور ان کے کیے ہوئے کا عکاس ہوتا ہے. تو مجازن کہہ دیا گیا کہ کتاب بولتی ہے, بظاہر یہ ہے کہ ان کے اعمال اور افعال بولتے ہیں. وہم لا یظلمون, اور کوئی یہ نہ سمجھے کہ اس نے تھوڑا ظلم کیا ہوگا تو اس کو سزا زیادہ دی جائے گی, جتنا کیا ہوگا اتنا ہی اس کو سزا اور جزا دی جائے گی. وہم لا یظلمون, واو کا معنی اور ہم ان پر, لا یظلمون ظلم نہیں کیا جائے گا. یہاں دیکھیں ایک بڑی پازیٹیو سین چیز ہے کہ وہم لا یظلمون, ان کے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا, اس کو پیسیو ٹینس میں ذکر کیا ہے. حالانکہ اگر یہ بھی ہو سکتا تھا اللہ ان پر ظلم نہیں فرمائے گا,
لیکن جملہ کیا ہے؟ ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا، یعنی ریوارڈ تو اللہ نے دینا ہے، جزا اور سزا، لیکن ظلم چونکہ ظلم ہے اس کی نسبت اللہ نے اپنی طرف نہیں کی، اور ایک پیسیو ٹینس ذکر کر دیا گیا کہ ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا، حالانکہ جو بھی ہونا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہونا ہے۔ تو ظلم چونکہ ظلم ہے، اس کے اندر زیادتی ہے اور اس کے اندر ایک جباری والی کیفیت ہے، سختی والی کیفیت ہے، بندوں کے ڈرنے والی کیفیت ہے، تو اللہ نے ظلم کی نسبت اپنی طرف کی ہی نہیں، بلکہ فرمایا ان کے اوپر پھر جو ہے وہ لا یظلمون، ظلم بھی نہیں کیا جائے گا۔ بل قلوبهم فی غمرۃ من ھذا ولہم اعمال من دون ذلک ہم لہا عاملون۔ بل قلوبهم، بلکہ قلوبهم، ان کے دل، فی غمرۃ، وہ مدہوشی کی حالت میں ہیں، فی من ھذا، اس خوفناک حقیقت سے، ولہم اعمال من دون ذلک، اور ان کے اعمال مومنوں کے اعمال سے مختلف ہیں، ذلک ہم لہا عاملون، اور یہ ان برے کاموں میں چونکہ ملوث ہیں اور اس کو کرنے والے ہیں، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو قیامت والے دن اس کی جزا اور سزا ضرور عطا فرمائے گا۔ اور جو بڑے بڑے لوگ تھے، جو اپنا ایک مقام رکھتے تھے سوسائٹی میں، اگر وہ یہ کہیں کہ ہمیں تو کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا، ہم تو اس معاشرے میں بھی بڑا مقام رکھتے ہیں، اور مرنے کے بعد بھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا بھی ذکر فرما دیا، حتی اذا اخذنا مترفیہم بالعذاب اذا ہم یجعرون، حتی یہاں تک کہ اذا، جب اخذنا، جب ہم پکڑیں گے، مترفیہم، اصل میں تھا مترفونا، پھر بنا مترفینا گریمیٹیکلی، اور پھر آخر میں یہ بن گیا مترفی، اصل میں یہ جمع کا صیغہ ہے، حتیٰ یہاں تک کہ اذا خزنا، جب ہم پکڑیں گے، مترفیہم، ان میں سے ایسے لوگوں کو جو بظاہر خوشحال تھے دنیا میں، بالعذاب، عذاب کے ساتھ جب ہم ان کو پکڑیں گے، تو دنیا میں تو کہتے تھے ہمیں کوئی کچھ نہیں کہے گا، ہمارا خاندان بڑا ہے، ہمارا نسب بڑا ہے، ہمارے بیٹے، دولت ہمارے پاس زیادہ ہے، لیکن اللہ فرما رہا ہے جب ہم ان کو پکڑیں گے، خوشحال لوگوں کو، عذاب سے، اذا ہم یجعرون، اذا، تب ہم وہ، یجعرون، وہ چلائیں گے، دنیا میں ہم سے نڈر اور بے خوف ہو کے پھرتے ہیں، لیکن جب ہم ان کو پکڑیں گے تو وہ چلائیں گے، لا تجعروا اليوم انکم منا لا تنصرون، اس وقت پھر ایک ندا دی جائے گی ان کو کہ لا تجعروا اليوم، اے ظالموں آج نہ چلاؤ، انکم منا، بے شک تو ہماری طرف سے تمہاری، لا تنصرون، مدد نہیں کی جائے گی، آج اگر مدد ہوتی وہ دنیا میں ہماری تابعداری کے بعد تمہاری آخرت میں مدد ہوتی، آج تمہاری کوئی مدد نہیں کی جائے گی، قد کانت آیاتی تتلا علیکم فکنتم علی اعقابکم تنکسون، گویا کہ وہ جو کتاب ہے، جو کتاب اللہ فرما رہے ہمارے ہاں ایک کتاب ہے اور وہ کتاب سچ بولے گی، یہ اسی کتاب کا بیان ہے کہ وہ سچ کیسے بولے گی، قد کانت آیاتی تتلا علیکم فکنتم علی اعقابکم تنکسون، قد کانت، قد کا معنی تحقیق، کانت آیاتی تتلا، یہ کانت اور تتلا یہ پاس پرفیکٹ کنٹینیو ہے، قد کانت تتلا، تحقیق تلاوت کی جاتی تھیں، پڑھی جاتی تھیں، آیاتی، میری آیات، علیکم، تمہارے اوپر، تو فکنتم، تمہاری حالت یہ ہو جاتی تھی کہ فکنتم علی اعقابکم، تم اپنی ایڑیوں کے اوپر ہی تنکسون، پیچھے لوٹ جایا کرتے تھے، جیسے انسان آگے جا رہا ہو، آگے سے کوئی شیر آ جائے یا کوئی ایسی چیز جس سے وہ ڈر جائے اور اس کا دل نہ کرے، تو وہ فوراً انہی پاؤں پہ پیچھے لوٹ آتا ہے، ضروری نہیں کہ وہ بیک سائڈ پہ چلنا شروع کر دے، یہ ایک محاورہ ہے عربی کا کہ تم تو آگے ایک قدم نہیں رکھتے تھے جب میں تمہیں اپنی اطاعت کی بات کہتا تھا، جب میں اپنے رسول کی غلامی کی بات کہتا تھا، تمہارے اوپر قرآن کی آیات میرا حبیب پڑھتا تھا، فکنتم علی اعقابکم تنکسون، تم تو اپنی ایڑیوں کے بل ہی واپس لوٹ جایا کرتے تھے، لہذا آج تمہاری یہاں پر مدد نہیں کی جائے گی، تمہارا حال کیا ہوتا تھا اس دنیا میں، مستکبرین، مستکبرین، یہ وہ ایک علت ہے جس کی وجہ سے قومیں غرق اور برباد ہو جاتی ہیں، اور انبیاء کے مخالف عموماً اس بیماری میں مبتلا تھے، مستکبرین، تم دنیا میں جب رہتے تھے تو غرور و تکبر کرتے تھے، بڑے پن میں مبتلا ہوتے تھے، فخر اور مباہات کی کیفیت میں تم چلے جاتے تھے، اپنا اٹھنا بیٹھنا، اوڑھنا بچھونا لوگوں کو دیکھ کر ترتیب دیتے تھے، اور میرا اور میرے حبیب کا پیغام، اس کے مطابق تم اپنی زندگی کا نظام نہیں چلاتے تھے، مستکبرین، تم غرور و تکبر کرتے تھے، بہی سامرا، یہ جو سمیر اور سامرا ہے، یہ چاندنی رات کو، چمکتی رات کو،
جب چاند کی روشنی کسی چیز پر پڑتی ہے تو اس کیفیت کو عربی میں کہتے ہیں کہ یہ جو چودویں کا چاند کا چمکنا ہے جس سے رات بڑی خوشنما ہو جاتی ہے، سمیر بنیادی طور پر اس حالت کو جو ہے وہ ظاہر کر رہا ہے۔ تم دنیا میں جب تھے تو مستکبرین غرور و تکبر کرتے تھے، اور بہی سامران تہجرون، اور تم جو ہے وہ ایک راتوں کی کیفیت میں، قصہ گوئی کی کیفیت میں ہمارے قرآن سے تو دور رہا کرتے تھے لیکن تم اپنی داستان سرائی کیا کرتے تھے، چے جائے کہ تم میری کتاب کو اپنا اوڑھنا بچھونا بناتے۔ تم تکبر کی کیفیت میں ہوتے اور سینے حرم میں تم اپنی داستان سرائی کیا کرتے تھے، چے جائے کہ تم میری توحید کا علم بلند کرتے اور میری کتاب کو پڑھتے، تم نے ایسا نہیں کیا، لہذا اے ظالموں آج تمہاری ایک بات بھی نہیں سنی جائے گی۔ پھر ان کو ایک ایسی کیفیت میں اگلی بات سمجھائی جا رہی ہے کہ تم نے جو دنیا میں حق کا انکار کیا تھا اس کی وجہ کیا تھی۔ پہلے تین چار پوائنٹ قرآن نے خود بیان کیے کہ تم نے اس وجہ سے حق کا انکار کیا تھا، اس وجہ سے کیا تھا، اس وجہ سے کیا تھا، یا اس وجہ سے کیا تھا۔ پھر قرآن نے خود ایک بات فرما دی کہ تمہارا دنیا میں رہ کر حق کا انکار صرف اس وجہ سے تھا جو آج تمہیں بتایا جا رہا ہے۔ قرآن نے پہلے مفروضہ قائم کیا دو چار چیزوں کا، افلم یدبر القول، سب سے پہلی بات کہ تم نے راہ ہدایت نہیں پائی، تم حق کی طرف نہیں آئے، اس کی وجہ کیا ہے کہ تم قرآن کو اللہ کا کلام نہیں مانتے تھے، تم اپنی راتیں اور دن برباد کر دیتے تھے اپنی یاوا گوئی میں، تو اس کی وجہ کیا تھی؟ افلم یدبر القول، آ کا معنی کیا فا کا معنی پاس، لم یدبرو، کیا انہوں نے تدبر نہیں کیا، القول اس قرآن میں، یعنی تمہارے حق کی طرف نہ آنے کی وجہ کیا تھی؟ کیا تم نے قرآن میں غور و فکر نہیں کیا؟ نمبر ون، ام جاءہم ما لم یأت آباؤہم الاولین، ام جاءہم، یا کیا ان کے پاس آگئی تھی کوئی ایسی بات، ما لم یأت آباؤہم الاولین، جو ان کے گزرے ہوئے فور فادر اور آبا کے پاس نہیں آئی تھی۔ یعنی اس سے قرآن کس طرف اشارہ کر رہا ہے؟ سابقہ آسمانی اور اعلامی کتابوں کی طرف، کہ کیا تمہارے پاس کوئی نئی چیز آ گئی تھی جو تمہارے لیے ماننا جس کا بڑا اجنبی سا تھا؟ دو باتیں ہو گئیں، کیا تم نے قرآن میں غور نہیں کیا تو تم حق کی طرف نہیں آئے، مفروض آئے۔ دوسری بات، کیا تمہارے پاس کوئی ایسی چیز آ گئی جو تمہارے آبا کے پاس نہیں آئی تھی تو تمہارے لیے کوئی اجنبی پہلو بن گیا تھا، اس وجہ سے تم رائے حق کی طرف نہیں آئے۔ تیسری بات، ام لم یعرفوا رسولہم فہم لہ منکرون، یا پھر ام یا لم یعرفوا، انہوں نے معرفت نہیں کی، انہوں نے پہچان نہیں کی، پہچانا نہیں رسولہم، اپنی طرف آنے والے رسول کو، فہم لہو منکرون، اور اس کی وجہ سے وہ اس کے منکر بن بیٹھے۔ تین باتیں ہو گئیں، ام یقولون بہ جنہ، یا پھر حق سے منہ موڑنے کا سبب یہ ہو سکتا ہے کہ ام یا یقولون یہ کہتے ہیں، بہ جنتن، کہ یہ جو رسول اعظم تشریف لائے ہیں، بہ جنتن، بہی ان کو، جنتن، یہاں انہیں تو کوئی جنون لاحق ہو گیا ہے یا انہیں کوئی مرض لاحق ہو گیا ہے اور تم انہیں کچھ سمجھتے نہیں تھے۔ یہ ساری باتیں چار جملے قرآن نے ایک انداز میں ان سے پوچھے کہ تمہارے حق کی طرف نہ آنے کی وجہ کیا ہو سکتی ہے، تم نے قرآن میں غور نہیں کیا، کوئی اجنبی بات تمہارے پاس ہم نے نازل کر دی، یا تم نے رسول معظم کو نہیں پہچانا، یا تم نے یہ کہا کہ یہ رسول تو معاذ اللہ اس کو جنون لاحق ہے۔ اب اللہ خود بات فرما رہے ہیں کہ تمہارا دنیا میں حق سے دور رہنے کی وجہ کیا تھی، بل جاءہم بالحق و اکثرہم للحق کارہون، اور یہ آج بھی ہمارے ساتھ یہی معاملہ ہے، ہمارے ساتھ جو اکثریت ہے دنیا کے لوگوں اور مسلمانوں کی وہ بھی یہی چاہتی ہے، بل جاءہم، بلکہ ان کے پاس وہ تشریف لایا نبی پیغمبر بالحق کے، حق کے ساتھ، واکثرہم، لیکن جن کے پاس وہ رسول اعظم تشریف لائے اکثرہم، ان میں سے اکثر لوگ وہ تھے، للحق کے کارہون، جو کہ حق اور سچ بات کو کارہون، مکروہ جانتے تھے، ناپسند کرتے تھے۔ دیکھیں چھوٹی سی بات ہے، ہم میں سے کتنے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ چوری کوئی کرے اور اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے؟ معاشرے میں کتنے سارے انسان پسند کرتے ہیں، کتنے سارے انسان یہ چاہتے ہیں کہ اگر کوئی شادی شدہ بندہ زنا کرے تو اس کو زمین میں گڑا کھود کر سٹوننگ کر دی جائے، ہمارے دل کھول اٹھتے ہیں بظاہر، اور یہی وجہ ہے کہ آج اسلامی سزاؤں کا نفاذ نہیں ہے، جس کی وجہ سے معاشرے میں ظلم اور ستم بڑھ گیا ہے۔ تو حق بات سے دور رہنا آپ سمجھ لیں کہ یہ انسان کی فطرت میں رکھا ہے، اور قرآن اور صاحب قرآن آئے ہی اس لیے ہیں کہ ان کی فطرت کو جو ہے وہ ٹھیک پیمانے پر اس کو جاری کر دیں۔
بل جاءہم بالحق, تمہارے رائے حق سے دور ہونے کی اصل وجہ یہ تھی کہ تشریف تو لائے رسول معظم اور قرآن مجید تمہارے پاس حق کے ساتھ, لیکن بہت سارے لوگ ان میں سے ایسے تھے جو حق کو ناپسند کرتے تھے. وَلَوِتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ, بَلْ آتَيْنَاهُمْ بِذِكْرِهِمْ فَهُمْ عَنْ ذِكْرِهِمْ مُعْرِضُونَ. اب اصل وجہ کیا ہے, اب حق تو باطل کے ماتحت نہیں ہو سکتا تھا, کیونکہ حق جب باطل کے ماتحت ہوتا ہے پھر آسمان سے پتھر برستے ہیں, پھر جو ہے وہ خون کی جو ندیاں ہیں وہ بہتی ہیں, لیکن حق حق رہے باطل باطل رہے. حق کو لوگ باطل نہ سمجھیں, غلطیاں کرتے رہیں لیکن باطل کو حق نہ سمجھیں اور حق کو باطل نہ سمجھیں, اللہ برداشت کر لیتا ہے. لیکن اگر باطل کو حق بنا دیا جائے اور حق کو باطل بنا دیا جائے تو پھر اللہ کیا فرما رہا ہے, زمین و آسمان برباد ہو جاتے ہیں, زمین و آسمان کے درمیان کی ہر چیز برباد ہو جاتی ہے. وہ اسی لیے ایک فقہی مسئلہ ہے کہ گناہ کو گناہ سمجھ کر کرنے کی معافی ہے, لیکن گناہ کو نیکی اور جائز سمجھ کر کرنا اس کی اللہ کے ہاں شاید کوئی معافی نہیں. وَلَوِتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ, واو کمانا اور لو کمانا اگر, اتَّبَعَ پیروی کرتا, الْحَقُّ حق, أَهْوَاءَهُمْ ان کی خواہشات کی, جو یہ چاہتے وہی حق بن جاتا, تو لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, لام کمانا ضرور, فسادت برباد ہو جاتے, السماوات و آسمان, والارض اور زمین. یہ بڑا گہرا جملہ ہے آج دنیا میں انسانوں کی بربادی کا اور دنیا میں مسلمانوں کی بربادی کا, کہ ہم حق سے دور ہو گئے, حق اب باطل کی پیروی میں ہم نے لگا دیا ہے تو زمین و آسمان کے اندر فساد بپا ہو گیا ہے. اگر پیروی کرتا حق ان کی خواہشات نفسانی کی تو درہم برہم ہو جاتے آج زمین و آسمان. دیکھیں آپ, زمین و آسمان کے اندر جو کچھ ہے وہ جو ہے وہ درہمیت کی طرف جا رہا ہے, نظام کائنات کا پورا تہ و بالا ہو گیا ہے, لہذا بربادی ہو گئی. وَمَن فِيهِنَّ, اور زمین و آسمان کے درمیان جو کچھ ہے یہ ضرور فاسد ہو جاتا. بَلْ أَتَيْنَاهُمْ بِذِكْرِهِمْ فَهُمْ عَنْ ذِكْرِهِمْ مُعْرِضُونَ. بَلْ کا معنی بلکہ, أَتَيْنَاهُمْ, أَتَيْنَا ہم لے کے آئے ان کے پاس, بِذِكْرِهِمْ ان کے لیے نصیحت, فہم ان ذکرہم موردون, فا کا معنی پس, ہم وہ ان ذکرہم اس ذکر سے جو ان کا ذکر تھا اور ان کے لیے لایا گیا تھا, موردون یہ روح گردانی کرنے والے تھے اور یہ روح گردانی کرنے والے ہیں. ام تسألہم خرجن فخراج رب کا خیر وہو خیر الرازقین. اب اللہ اپنے حبیب کو تسلی دے رہے ہیں, ام تسألہم, ام کیا تسألہم, آپ طلب کرتے ہیں محبوب ان سے خرجن کوئی معافضہ, تو اللہ فرما رہا ہے محبوب ان سے معافضہ اتنا بھی آپ نہ مانگیں کہ میں نے تمہیں حق کی دعوت دی ہے اور تم نے قبول کر لی ہے, میں اتنا بھی تم سے نہیں کہتا, میرا کام تو یہ ہے کہ میں تم تک حق پہنچا دوں. اللہ فرما رہا ہے محبوب سب سے بڑا خراج اور سب سے بڑا معافضہ وہ ہے جو تمہارے رب کی طرف سے ہے. فخراج و رب کا خیر, اور آپ کے رب کا جو معافضہ اور عطا ہے خیر وہ بہت بہتر ہے. وہ خیر الرازقین, اور محبوب اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے, آپ خود بھی اس پہ ایمان رکھیں اور اپنے اہل مکہ اور مشرق اور کفار کو بھی یہ پیغام دے دیں کہ رب کی طرف آنے سے تمہارا رزق کم نہیں ہوگا. ہوتا تھا نا جی کہ سود ختم ہو جائے گا, ہماری طرف سے گیمبلنگ اور جوا ختم ہو جائے گا, ہم جو کچھ ایسے ذرائع استعمال کرتے ہیں جو غیر قانونی اور غیر اخلاقی ہیں وہ چھوڑ دیو تو رزق کم ہو جائے گا. اللہ فرما رہے محبوب ان کو بتلا دیں, اسلام کے آنے سے بھی, سود کے حرام ہونے سے بھی اور جوا وغیرہ کی چیزوں کے حرام ہونے سے بھی تمہیں اللہ رزق دیتا رہے گا, کیونکہ وہ خیر الرازقین وہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے. اب آگے یہی مضمون ہمارا اس سورت کی آخر تک چلنے والا ہے, جس میں اتار چڑھاؤ کفار اور مومنین کے اور ان کے نظام حیات کے ہیں. اللہ ہمیں بندہ مومن اور ہمارے اسلاف اور ہمارے جو اکابرین ہیں, جو صوفیاء تھے, بزرگان دین تھے, صحابہ اکرام, تابعین, اہل بیت عظام, اللہ ہمیں ان کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محبت نصیب فرمائے. یہ عشرہ اس کو بھی قیمتی بنائیں, اللہ کے ہاں اس عشرے کی بھی بڑی اہمیت ہے. دو تین مہینوں کے عشرے بڑے اہمیت کے حامل ہیں. ایک تو ذوالحجہ کا عشرہ بڑی اہمیت کا حامل ہے, اس کا قرآن نے تذکرہ کیا ہے, والفجر ولیال عشر. اسی طرح ربیع الاول میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, وہ عشرہ رمضان کا عشرہ پہلا, دوسرا, تیسرا, اور یہ محرم کا جو عشرہ ہے یہ 61 ہجری کے بعد اس کی نسبت کچھ اہل بیت اطہار کے ساتھ ایسی ہو گئی کہ اہل بیت کا ذکر اللہ کی سنت ہے,
اس کے رسول کی سنت ہے اور صحابہ اکرام کی سنت ہے۔ انشاءاللہ اسی پہ ہمارا جمعہ بھی ہوگا اور یہ دن چلتا رہے گا، تو کثرت کے ساتھ تذکرہ کریں اور آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں جیسے درود ہمیں سکھایا گیا۔ مختصر درود میں تو ساری باتیں ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ اصل حضور کی آل میں، حضور کے نسبی آل بھی شامل ہے، حضور کی جو ہے وہ بیویاں اور جو سکنا ہیں گھر میں رہنے والے وہ بھی شامل ہیں، حضور کا نسب اور پورا خاندان بھی شامل ہے، اس لیے آل کا لفظ جو ہے حضور کی ساری امت کو بھی شامل ہے۔ حضور نے فرمایا ہر متقی اور پرہیزگار بندہ وہ بھی میری آل ہے۔ تو آل کی دو قسمیں، ایک جسمانی اور ایک روحانی، ہمارا آل کے ساتھ تعلق جو ہے وہ روحانی ہے۔ حضور نے فرمایا کلو تقی و نقی فہو آلی، ہر متقی ہر پرہیزگار بندہ میری آل میں سے ہے، لیکن یہ وہ آل نہیں ہے جو آل رسول ہے، وہ جسمانی ہے، ہمارا تعلق آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روحانی ہے۔ اللہ ہمیں اہل بیت اور صحابہ اور ازواج مطہرات کی غلامی اور ان کی محبت نصیب فرمائے۔